मेरे दोस्तों, अजीजों, जीसस लिंक के सुनने वालों, एल्फ्रेड गिल आल्बनी न्यूयॉर्क से आज की सच्ची और अच्छी बातों के साथ आपके सामने हाजिर है और सलाम अर्ज करता है। आज का शो मेरा है 732। आज का शो मेरा है 732 और शो का टॉपिक है सूली के रास्ते। और शो का टॉपिक है सूली के रास्ते। और आज का जो खूबसूरत कलाम है वो ज़बूर 41, ज़बूर 41, ज़बूर 41 और उसकी 7 से 9 आयत तक पढ़ूंगा। 7 से 9 आयत तक पढ़ूंगा। और यो लिखा है, मुझसे दावत रखने वाले सब मिलकर मेरी गैबियत करते हैं। मुझसे दावत रखने वाले सब मिलकर मेरी गैबियत करते हैं। वो मेरे खिलाफ मेरे नुकसान के मंसूबे बांधते हैं। वो मेरे खिलाफ मेरे नुकसान के मंसूबे बांधते हैं। और वो कहते हैं उसे तो बुरा रोग लग गया है। और कहते हैं उसे तो बुरा रोग लग गया है। अब जो वो पड़ा है तो फिर उठने का नहीं। अब जो वो पड़ा है तो उठने का नहीं, बल्कि मेरे दिली दोस्त ने जिस पर मुझे भरोसा था और जो मेरी रोटी खाता था वो मुझ पर लात ठाई है। जो मेरी रोटी खाता था मुझ पर लात ठाई है। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद अपनी बड़ी बरकत बख्शे। आमीन। तो ये था आज बाइबल मुकद्दस का हवाला ज़बूर 41 से। तो जो शो का टॉपिक भी बता चुका हूँ सूली के रास्ते। और सबसे पहले खूबसूरत बात है, सच्ची और अच्छी बात है, सबर, खामोशी लातल की बेहतरीन इंतकाम है। सबर, खामोशी और लातल की बेहतरीन इंतकाम है। बिल्कुल आप देखें, अगर कोई जितना भी आपके खिलाफ बोलता है, बुराइयां करता है, अगर आप लातल की जहर करते हैं, बिल्कुल कि जैसे आप सुनी रहे, जो कहता है उसको कहने दो और सबर से हर चीज बर्दाश्त करते हो और उन चीजों से लातल्लुक हो जाते, बिल्कुल उन चीजों पर कोई ध्यान नहीं देते। तो अक्सर आप देखो, जब आप ऐसे काम करते सबर खमो, तो जो बोलने वाले हैं वो खुद ही शर्मिंदा हो जाते हैं। और अगर एक और मैं हवाला देता हूँ अपने मुनज्जी दो आलम के हवाले से, खुदावंद यीशु मसीह के हवाले से, जो कि मेरा आज का टॉपिक है सूली के रास्ते पर। और उस जितना सबर किसने किया, जिसको कोड़े मारेंगे, क्या कुछ नहीं उस पर किया गया, लेकिन उसने सबर से बर्दाश्त की। किस लिए? हमारे लिए वो सूली पर चढ़ा, हमारे लिए ये सब कुछ बर्दाश्त किया। तो इसलिए हमें भी बहुत सारी चीजों में सबर और बर्दाश्त करनी है। खामोशी से हर चीज को बर्दाश्त करें। और ये कई बार होता है ऐसे, आप अनसुनी कर दे कि जैसे आपने कुछ सुना ही नहीं, तो फिर जो कहने वाले हैं, बुराइयां करने वाले हैं, वो खुद ही खामोश हो जाते हैं, क्योंकि उनको पता चल जाता है कि ये तो हमारी बातों का या हमारे जो सवाल हम उठाते हैं उन पर ये तवज्जो ही नहीं देता। तो आज के दो खूबसूरत शेर जो हैं जीम फे गौरी
इटली से उन्होंने यहीं से मैंने टॉपिक लिया है सूली के रास्ते, और उन्होंने लिखा है सूली के रास्ते का उड़ता गुबार हूँ अपने मुतल्लिक, बल्कि हम सब भी तो उसी सूली के उड़ते गुबार हैं, उसी सूली की मेहरबानी से हम मसीह हैं। आज हम जो कुछ भी हैं, हम अपने आप को मसीह कहते हैं। हर तरफ जो है हम बहुत बड़े बड़े काम कर रहे हैं। किस वजह से? क्योंकि उसने सूली पर, रास्ते पर, उसी सूली पर चलकर, जो रास्ते पर चला था, और उसी रास्ते का गुबार हैं हम। वो गुबार जो उसके पांव से चला था, जो उसके पीछे खलकत थी, जो वो उस दौर के हाकम रोमी सिपाही भी जो खलकत थी, उसके पांव के साथ साथ गुबार उड़ती थी। तो उस गुबार का क्या हूँ? उड़ता गुबार हूँ मैं। उसके लहू की खुशबू पर मैं निसार हूँ। बिल्कुल उसके लहू की खुशबू पर हम सब निसार हैं। ठीक है, गौरी साहब ने अपने हवाले से बहुत अच्छा लिखा है, और जाहिर है कि मैं बोलता हूँ, आप बोलते हैं, जो भी तबलीग, हम सब यही कहते हैं कि जो कुछ भी हम हैं उस यीशु मसीह की वजह से, खुदा के बेटे की वजह से, जिसने उस सूली पर रास्ते पर चला, जिसने हमारी खातिर सूली पर जान दी, और इतनी मारा कूटा गया कि खून बहा, और हम भी उस सूली के उस खून की खुशबू हैं। बहुत अच्छा लिखा है गौरी आपने। नेजे की नोक से सीना छेद दो के मैं, नेजे की चौंक से मेरा सीना छेद दो। जैसे यीशु मसीह का सीना छेदा था, मेरा भी सीना छेद दो, तो कि अब उसके चाहने वालों में मैं शुमार हूं। क्योंकि अगर आप मेरा सीना छेदते हैं, अगर आप सीना खोल भी ले मेरा, तो वहां पर आप खुदाम यीशु मसीह को देखोगे, उसका खून देखोगे। क्योंकि हम हर वक्त उसका बदन खाते और उसका खून पीते हैं, और उसी के हम चाहने वालों में हैं, हम उसके खून में शुमार हैं। अब उसके चाहने वालों में शुमार हैं हम। बिल्कुल हम मसीही लोग। वैसे तो सारी दुनिया के लिए उसने खून बहाया था, सारे लोगों के लिए उसने जानती थी, और कुल खलकत के लिए ही आया था। लेकिन जिनके लिए वो आया था, अपनों ने तो उसे कबूल ना के लिया, लेकिन जितनों ने भी उसे कबूल किया, वो उसी फिरदौस के मालिक बन गए। वो निजात याफ्ता लोगों में शामिल हो गए, उसके खून खरीदे शामिल में, लहू में शामिल हो गए। बहुत खूबसूरत लिखा गौरी साहब आपने। आज की खूबसूरत बात है, खुदावंद का शुक्र अदा करें। बिल्कुल हमें हर हाल में खुदावंद का शुक्र अदा करना चाहिए। खुदावंद का शुक्र अदा करें, वो हमारी पकड़ नहीं करता। बिल्कुल खुदावंद अगर हमारी पकड़ करे तो हम तो एकदम सब पकड़े जाएंगे, एकदम पकड़े जाएंगे, और उसको ना मानने वालों के में शुमार हो जाएंगे। और हमारी गलतियों गुनाहों की एकदम अगर खुदावंद पकड़ कर ले, तो बहुत बड़ी सजा मिल सकती। लेकिन वो खुदा बात है, वो हमें हर सुबह उठने से पहले, सोने से पहले तौबा का मौका देता है। और यही इस खूबसूरत जो पोस्टर लिखा है कि वो हमारी पकड़ नहीं करता, बल्कि और सुबह देकर, एक और सुबह देकर तौबा का और मौका देता है। बिल्कुल। और हम जो मसीही को मानने वाले हैं, खुदा बाप और खुदा बेटे को मानने वाले हैं, हम उठते ही सुबह सबसे पहले उसका शुक्र करते हैं। खुदा बाप जी तेरा शुक्र हो कि तूने रात भर हिफाजत की, और सुबह मुझे रात भर हमारी हिफाजत की। सुबह उठते ही हम शुक्र करते हैं कि तूने एक और दिन हमारी जिंदगी में दे दिया। बहुत खूबसूरत बात है। इजाज भट्टी साहब उन्होंने लिखा, वक्त सिखा देता है, वक्त सिखा देता है इंसान को जीने का हुनर।
بالकुल वक्त के साथ साथ हम बहुत कुछ सीख सकते हैं। जब हम जवान होते प्रैक्टिकली लाइफ में जो जिंदगी शुरू करते हैं, पहले हमारी सोचें कुछ और होती हैं, और जब हमें दुनिया से वास्ता पड़ता है तो फिर हमें वक्त के साथ साथ पता चलता है कि दुनिया क्या है, और साथ साथ फिर हमें जीने के हुनर भी आ जाते हैं। वक्त सिखा देता है इंसान को जीने का हुनर। फिर क्या नसीब, क्या मुकद्दर, और क्या हाथ की लकीरें। बिल्कुल, फिर हम इन हाथ की लकीरों को, मुकद्दर को, नसीब को नहीं देखते। हम जो दुनिया से सीखते हैं फिर हम उस पर चलते हैं, और उस पर चलते चलते हम बहुत सारी खूबसूरत मंजिलें, खूबसूरत रास्ते जो है वो हम उन रास्तों पर चलकर, और साथ साथ अगर हम सूली के रास्तों को भी याद करें और उस यीशु मसीह के सूली के हवाले से भी, तो हम और भी खुश नसीब हो सकते हैं, और हमारे नसीब, हमारे मुकद्दर जो हैं वो और भी खूबसूरत हो सकते हैं। टीना विलियम इटली से मेरी बहन ने लिखा है, बहुत खूबसूरत पोस्ट है ये भी। मन की मैल को खत्म करने के लिए सबसे पहले अपनी मैं को खत्म करना। मैं जो होती है कि मैं ये हूं, मैं वो हूं, अपनी खुदी को खत्म करना, अपनी मैं को खत्म। और ये मैं ही तो है जो हमें एक दूसरे से जुदाइयां ही डालती जा रही है। मन की मैल को खत्म करने के लिए सबसे पहले अपने अपनी मैं को खत्म करो, और मैं को करने के लिए, आजिज बनने के लिए, आजिज और हलीम बनने के लिए जरूरी है कि तुम अपनी हस्ती तक भूल जाओ। और जब तक हम अपनी हस्ती, अपनी मैं, अपनी खुदी को नहीं मारेंगे, हम कभी भी उस रास्ते पर, उस सूली के रास्ते पर, उस सूली के रास्ते पर जिस पर हमारा खुदाम यीशु मसीह चला, जिसने उस रास्ते पर चलकर सलीब पर जान दी और हमारे लिए हमें गुनाहों से मुखलसी बख्शी, जब तक हम उसकी तरह हलीम और फरोतन और आजाना तबीयत नहीं करेंगे, हम कामयाब नहीं हो सकते। तो आजिज बनने के लिए जरूरी है कि हम अपनी हस्ती तक भूल जाएं कि तुम क्या हो। बस इतना याद रखो कि तुम खाक हो। बहुत खूबसूरत। बस तुम इतना याद रखो कि तुम खाक हो, खाक पर हो। खाक पर हो मतलब कि ये जमीन पर जिस पर हम बसते हैं वो क्या है, वो खाक ही तो है। उस खाक पर ही रहते हैं और उसी खाक में से हम बने हैं, और खाक पर हो, और तुम्हें खाक में ही जाना है। और हमें अभी 17 तारीख को राह का बुध हुआ, और हमें याद रहेगा जब हम माथे पर जो भी खादम हैं वो राख लगाते हैं, और वो साथ ये कहते हैं कि इंसान तू खाक है, और खाक में ही फिर हमें एक किस्म की वो याद दिलाई जाती है। और रोज़ों में इन चीज़ों को याद रखे। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि तू अपनी हस्ती तक भूल जा। अगर हम लोग सूली के रास्ते पर चलने वाले अपने खुदाम यीशु मसीह को देख, तो उसकी हस्ती क्या थी? वो तो खुदा का बेटा था, खुदा था, उसमें क्या थी? लेकिन उसने हमारी खातर अपनी हर हस्ती, जो कुछ भी था, उसने हर हस्ती को खत्म करके हमारे लिए सलीब पर जान दी। तो ये है आजाना बात, ये है हलीमी की बात, जो उसने इतना बड़ा सबक हमारे लिए दिया, जो सूली के रास्ते पर चला। शहजाद गिल साहब की एक बहुत खूबसूरत पोस्ट है अपने बारे में, ना किसी किसी पीर से पूछो। हम पीरों फकीरों को बड़े आती हैं जी, हमारे हाथ देखो, हमारी किस्मत क्या कहती, मेरी लकीरें किस तरफ देखी हैं, आप हमारे तरफ कुछ बता। हम पीरों फकीरों पे भी बड़े आते हैं, लेकिन अपने बारे में ना किसी पीर से पूछो, ना किसी फकीर से पूछो। बस थोड़ी देर आंखें बंद करो, थोड़ी देर आंखें बंद करो, और अपने
ضمیر سے پوچھو کہ میں کیا ہوں. جو میں کرتے ہیں، اپنے ضمیر سے پوچھو کہ میں کیا ہوں. کیا میں اس اپنے منجی دو عالم پر، جس نے میری اور آپ سب کی خاطر کل عالم کی خاطر جان دے دی، کیا ہم اس کے متعلق سوچتے ہیں؟ ہم تو دنیا داری میں اتنے محو ہو گئے ہیں کہ ہمیں اصولی کے راہ. اب چند دن جو 40 روزوں کے لیے لکھا بھی جائے گا، جو بھی ہیں بولنے والے میں بھی ان میں شامل ہوں، بہت کو لکھا جائے گا، بہت کو پڑھا بھی جائے گا، لیکن صرف 40 دن کے لیے. اس کے بعد پھر ہم بھول جائیں گے، پھر ہم دنیا داری کے راستے پر ہی چلنا شروع. تو مزہ تو تب ہے کہ ہم اس کی طرح ہر چیز کو بھول جائیں اور اسے یاد رکھے کہ اس نے ہمارے لیے اپنی جان کی قربانی دی اور صلح کے راستے پر چلا، جو دشوار گزر راستہ تھا، اور اتنی بھاری صلیب اٹھا کر اپنے کاندھے پر کوہ کلوری تک چلا تھا. اس کو بھی یاد کرے. بہت خوبصورت چند اشعار ہیں یونس فرانسس صاحب کا، یو کے سے بہت اچھا لکھتے ہیں. ہمیشہ خدا یسوع مسیح خدا کے حوالے سے مذہبی کلام بہت اچھا لکھتے ہیں. انہوں نے لکھا ہے، دنیا میں تو با کمال تھا وہ، دنیا میں تو با کمال تھا وہ. کون؟ وہ جو صولی کے راستے پر چلتا. یہ خدا یسوع مسیح کے حوالے سے ہی لکھا گیا ہے کہ دنیا میں تو با کمال تھا وہ، صولی پہ بھی پر جلال تھا وہ. برے اس کو مارا کوٹا گیا، اس کی شکل بگاڑ دی، خونی چہرے پر، سارے جسم پر خون ہی خون تھا، لیکن پھر بھی وہ نور تھا، پھر بھی وہ پر جلال تھا. تو یہ ہے اس کی حیثیت کہ وہ پھر بھی پر جلال تھا. بھلے ان کو بہت مارا کوٹا گیا، یہاں تک کہ ختم کرنے کی کوشش کی کہ شاید اس کے مر جانے کے، اس کے جو کچھ بھی اس نے کیا، جو معجزے کیے، جو بھی اس نے کارنامے کیے، یہ عام آدمی کی طرح قبر میں پڑا گل سڑ جائے گا تو یہ سارا کچھ ختم ہو جائے گا. لیکن وہ پر جلال تھا، وہ تو نور تھا اور نور ہی رہے گا. سولی پر بھی وہ نور ہی تھا اور پر جلال تھا. بہت اچھا لکھا ہے سر جی آپ نے. تھی جلوہ گری یہاں بھی، یہاں اس دنیا میں بھی بہت ساری جلوہ گری جو تھی یہاں تھی. اب دیکھتے ہیں، پڑھتے بھی ہیں، اور اس وقت کے لوگوں نے تو اس کی جلوہ گری دیکھی تھی کہ کیسا جلوے تھے اس کے بہت جلوے تھے. تھی جلوہ گری یہاں دی، یہاں کہنے کو بہت نڈال تھا وہ. کہنے کو تو یہی نظر آ رہا تھا، اور انہوں نے اپنی پوری کوشش، پورا زور لگا کر اس کو نڈال کر دیا. لیکن کتنی دلیری کے ساتھ پھر بھی وہ اپنے کندھے پر پاؤں اٹھا کر مشکل اور دشوار راستوں پر چلتا ہوا اس سولی، اس پہاڑ پر کھوئے کھروڑی جس کو کہتے ہیں، کھوپڑی بھی کہتے ہیں، وہاں تک چلا گیا. تو بھلے وہ نہ ڈالتا، لیکن وہ ہماری خاطر اصولی کے راستے پر چلتا گیا. سب کی فکر تھی اسے، تو اس کو تو ساری دنیا کی فکر تھی. ہر انسان کل ذی شعور کی، کل عالم کی فکر تھی اس انسان کی فکر تھی جس کو خدا نے بنایا اور جس پر اپنی روح پھونکی تھی. تو پھر وہ تو اس کو تو اس کی فکر تھی. سب کا پرسان حال تھا وہ، ہر ایک کا پرسان ہے، ہر ایک کے لیے وہ پریشان تھا، ہر ایک کے لیے اس کو فکر تھی کہ یہ جو شیطان کے میں نے جو قربانی دی ہے سلوک کے راستے پر صلیب پر جان دے کر، تو کیا یہ میرے بعد میری اس قربانی کو یاد رکھیں گے؟ کیا یہ میرے راستے پر چل سکتے ہیں؟ راستے پر نہ بھی چلے تو کیا مجھے یہ اسی طرح میری ایک قربانی کو یاد رکھیں گے، اور میری باتوں کو بھی، اور میرے پاک کلام کے اوپر، میرے حکموں پر، خدا کے حکموں پر چلتے رہیں گے؟ تو سب کا پرسان حال تھا وہ، بے مثل کی میں مثال کیا، بے مثال تھا
تو اس بے مثال کی میں کیا مثال دوں؟ اور بالکل میں بڑے جتنا مرضی کہاں سے بھی میں اس کی مثال نہیں دے سکتا، اور نہ اس سے پہلے کوئی مثال ہے، نہ اس کے پاس کوئی مثال دے سکتا ہے، کیونکہ یہ تو ساری بے مثال والی باتیں ہیں، کیونکہ اس کا سلیب پر چڑھنا اور جان دینا، پھر قبر میں دفن ہونا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھنا، اور وہ قبر آج بھی خالی ہے، اور پھر جی اٹھ کر آسمان پر چلے جانا، آپ کے باپ کے دائنے ہاتھ بیٹھ جائیں، تو ایسی کوئی مثال ہے؟ اور نہ اس جیسا کو پیدا ہی ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ صرف ابن مریم کہلایا، کیونکہ وہ ماں مریم کے بدن سے پیدا ہوا، اور وہ روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا۔ تو ایسی کوئی مثال ہے دنیا میں پہلے بھی اور اس کے بعد بھی؟ تو بے مثل کی دو میں مثال کیا، خود ہی اپنی مثال تھا وہ۔ میں بڑھتا گیا بے خوف آگے، میں بڑھتا گیا۔ ہم جو اگر ہم اس کو مانتے تو ہمیں کسی چیز کا خوف نہیں۔ شیطان جو مرضی کر لے، یا جو لوگ بھی برائی کرتے ہیں، جو کچھ، کیونکہ اس کا کچھ نہیں کوئی بگاڑ سکا، تو ہم تو اس کے ماننے والے ہیں۔ ہمارا شیطان یا ہمارے یہ برے لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ ہر راہ میں میری ڈھال تھا وہ، ہر راہ میں میری ڈھال تھا، میری حفاظت کرنے والا تھا۔ کتنے بھی شیطان اپنے وار کرے، کتنا بھی برائیاں کرے، لیکن وہ میری ڈھال ہے، وہ سامنے کھڑا ہو جاتا ہے۔ اور اگر ہم اس کو سچے اور اچھے دل سے، پورے دل سے مانتے، اس کا بدن اور خون کھاتے پیتے ہیں، تو پھر وہ تو بہت بڑی ڈال ہے، وہ تو بہت بڑی ہماری رکھوالی کرتا ہے، اور کوئی بھی ہمیں کچھ نہیں کر سکتا۔ بہت اچھا لکھا سر جی آپ نے، یسوع مسیح کے اچھے سپاہی کی بائبل مقدس سے حوالہ ہے، کیونکہ جب ہم کمزور ہی تھے، تو این وقت پر مسیح بے دینیوں کے لیے، ہم بے دین تھے، اب دین والے ہو گئے ہیں۔ جب ہم کمزور ہی تھے تو این وقت پر مسیح بے دینیوں کی خاطر ہوا۔ اور اس وقت دین کیا تھا؟ کوئی دین نہیں تھا اس وقت، ٹھیک ہے، خدا کا کلام تھا، پرانے عہد میں صاف انبیاء کے بہت کچھ تھا، خدا کے حکم تھے، 10 حکم تھے، سب کچھ تھا جو پرانا عہد میں ہے، لیکن لوگ پھر بھی دین کب شروع ہوا؟ جب خدا یسوع مسیح نے ہم بے دینوں کے لیے صلیب پر جان دی، پھر اس کے بعد مسیح ہوئے، اور ہم لوگ تو بے دینیوں میں شامل تھے، ہم تو کسی بھی حوالے سے، ہم تو ہماری کوئی پہچان نہیں تھی، اور اب تو ہم ہر وقت کہتے ہیں کہ ہمیں مسیحی لکھا جائے، مسیحی بولا جائے، تو کس لیے؟ کیونکہ ہم بے دین تھے، اب ہم اس کی دین میں، یسوع مسیح کے دین میں شامل ہو چکے ہیں۔ بہت خوبصورت پاک کلام کی باتیں ہیں۔ رومیو 5:6 یہ بائبل مقدس سے حوالہ ہے، رومیو 5 اور اس کی 6 عارف ڈینیل چودھری صاحب اٹلی سے، بہت اچھی ان کی 2 پوسٹیں ہیں۔ خداوند سلامت رکھے میری فیملی کو، ہم سب کے خاندانوں کو، سب کو برکت دے، سب کو فضل دے، جو بھی آپ کی خواہشات ہیں ان ساری خواہشوں کو پوری کرے۔ خداوند سلامت رکھے میری فیملی کو، زندگی رہے نہ رہے، بہت خوبصورت بات ڈینیل صاحب، زندگی رہے نہ رہے، نام ضرور گونجے گا، نام ضرور گونجے گا۔ اگر آپ کوئی سچے اور اچھے اور خوبصورت کام کرتے ہیں تو زندگی میں پھر نام تو گونجے گا ہی، تو پھر نام ضرور گونجے گا۔ کچھ ایسی داستانیں چھوڑ جاؤں گا، اور کچھ ایسی داستانیں چھوڑ جاؤں گا۔ ویسے بھی دنیاوی طور پر ہم سب کی خواہش ہوتی ہے کہ میری اولاد ہو، میرے بچے ہوں، میرے پوتے ہوں، میرے نواسے ہوں،
تو یہ کیا ہے؟ یہ ساری داستانیں تو ہیں انسان کی، اور یہ بہت بڑی بات ہوتی کہ انسان کے چلے جانے کے بعد اس کی آل اولاد موجود ہوتی ہے اور اس نام کو بھی روشن کرتی ہے۔ لیکن جیسے ڈینیل صاحب نے لکھا ہے کہ زندگی رہے نہ رہے، نام ضرور گونجے گا، اور آپ کچھ کرتے ہیں، کوئی اچھے کارنامے کرتے ہیں تو پھر نام تو گونجے گا، نام تو لوگ یاد رکھیں گے جب تک بھی وہ یاد رکھ سکتے ہیں۔ دوسری پوسٹ ہے شب فرقت کا جاگا ہوں، بہت اچھی یہ بھی پوسٹ ہے۔ شب فرقت کا جاگا ہوں فرشتوں اب تو سونے دو، کبھی فرصت میں کر لینا حساب، ایسا ایسا بالکل۔ وہ تو ہم ہر وقت حساب تو ہونا ہی، فرشتے بھی حساب رکھتے کیونکہ ہمارے دائیں بائیں تو ہر وقت وہی خدا کے فرشتے تو ہیں جو ہماری حفاظت و نگہبانی دن رات کرتے ہیں، سوتے اٹھتے بیٹھتے جاگتے، تو لیکن حساب بھی لیتے ہیں۔ بہت ہے کہ چلو جب فرصت ہوگی میرے پاس پھر آپ بھی آ جانا، اور جو بھی حساب کرنا ہے، ہمارے پاس فرصت تو ہونی نہیں ہے، لیکن فرصت ہوگی جب ہم اس دنیا سے کوچ کر جائیں گے، جب ہماری روح خدا یسوع مسیح کے سامنے، خدا کے سامنے، اس کے تخت کے سامنے، اور اس تخت کے سامنے جہاں پر خدا کا بیٹا اس کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے، تو وہاں پر تو حساب ہونا ہی ہونا ہے، اور جو فرشتے ہیں پھر ایک ایک بات جو ہے ہماری وہ ضرور وہاں پر بیان کریں گے۔ ڈاکٹر شاہد مسیح شاہد مشکلات کے جتنے منہ تنگ ہوتے ہیں، کامیابی کے رستے ہی دروازے کھلے ہوتے ہیں، اور کامیابی کے جو رشتے ہیں، دروازے ہیں، وہ اتنے ہی کھل جاتے ہیں جب ہم خدا یسوع مسیح کو یاد کریں، اس کے وہ ہمارے لیے دروازے کھول گیا۔ اگر ہم اسی راستے پر، تو پھر ہمیں کامیابی، مشکلات تو ہوتی ہے جینے میں، زندگی کا نام ہی مشکلات ہے، لیکن جب مشکلات نکل جاتی تو پھر دروازے جو رستے جو ہیں، کامیابی کے رستے جو ہیں، وہ دروازے کھلتے ہی جاتے ہیں۔ اور یہ ضروری ہے کہ مشکلات زندگی میں آئے اور پھر کامیابی کے راستے کھلتے ہیں اگر ہم ان مشکلات میں کامیابی سے چلتے ہیں۔ دوسری پوسٹ ہے ڈاکٹر شاہد مسیح شاہد کی، انسانوں پر امید رکھنے کی بجائے خدا پر ایمان رکھے جو اپنے لوگوں کو کبھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا۔ اور یہ تو اکثر کوئی نہ کوئی پوسٹ ایسی، ہم انسانوں پر امید رکھتے، خاص طور پر ان انسانوں پر جو بہت ہم سمجھتے جی یہ بہت امیر ہے، چاہے اس نے چوری کا پیسہ اکٹھا کیا ہے، دھاندلی کی ہے، جو بھی کی ہے، منافقت، ہم اس کو ہم خدا سمجھتے ہیں۔ وہ بیکار باتیں ہم سمجھتے ہیں کہ شاید یہ میری طرف بھی، اس کا دھیان کسی کی طرف نہیں ہو۔ آپ سیاسی طور پر دیکھ لو، ہم لوگوں کو، غریب لوگوں کو وہ کتنا استعمال کرتے ہیں، گولیاں تک کر ہم ان کی خاطر، لیکن ان کو پھر بھی پرواہ نہیں، وہ انہی جنازوں پر جو ہے وہ سیاست کرتے ہیں، اور ان کو نہ ملک کا احساس ہوتا ہے نہ غریب۔ وہ کیوں ہم لوگوں کو تعلیم یافتہ یہ کیوں آگے بڑھنے، کیونکہ اگر ہم غریب لوگ تعلیم یافتہ ہو گئے، ہمیں سب کچھ سمجھ آ گئی، تو پھر ان کی خاطر گولیاں کون کھائے گا، ان کی خاطر بھنگڑے کون ڈالے گا، ان منافق لوگوں کے گلے میں ہار کون ڈالے گا۔ لیکن ہم پھر بھی ان کی طرف، لیکن اس خدا پر، ہم اس خدا کے بیٹے پر ایمان نہیں رکھتے، اس پر امید نہیں رکھتے جس نے سولی کے راستے پر چل کر ہمارے لیے جان دے دی۔ تو اس لیے ہمیں جھوٹے انسانوں پر جو ہے ان پر توجہ کم دینی چاہیے، خدا پر امید زیادہ رکھنی چاہیے۔ عارف پرویز نقیب کراچی سے بہت اچھا انہوں نے لکھا ہے، بہت خوبصورت ان کی شاعری ہے۔
मंजिलें बिखरी पड़ी हैं, रास्तों का कहत है। बिल्कुल मंजिलें तो बहुत है, रास्तों का कहत है, क्योंकि रास्ते नजर ही नहीं आते। हम रास्तों को ढूंढते नहीं, हम बुराई पर चलेंगे। जब अच्छाई पर चलेंगे तो हम रास्ते तलाश करेंगे, तो फिर रास्तों का कहत नहीं। कहत का मतलब तो काल है कि रास्ते बंद है। लेकिन अगर हम मंजिलें की तरफ, अच्छी मंजिलों की तरफ चलेंगे, तो फिर रास्तों का कहत नहीं होगा। जागती आंखों में जिंदा मंजरों का कहत है। हम देखते तो सब कुछ, देखते हुए भी हम गलत रास्ते पर चलते हैं, और हम ये समझते कि रास्ते है ही नहीं है, मंजिलें हासिल करने के लिए हर चीज बंद हो चुकी। लेकिन जब हम अपनी आंखों से अच्छी मंजिलों की तरफ चलेंगे, अच्छा रास्ते देखेंगे, तो फिर ये कहत नहीं होगा। फिर मंजिलें, रास्ते खुलते ही चले जाएंगे। लेकिन हमने सिर्फ, हम तो बस इंसानों पर ही ध्यान देते कि शायद ऐसे कभी भी नहीं होगा जब तक हम खुद मंजिलों को नहीं ढूंढेंगे। जाएगा अब कौन किस दर उम्मीद पर, जागे जाएगा अब कौन किस दरे उम्मीद पर। लोग पत्थर के हो गए हैं। क्या बात है, बहुत खूबसूरत। लोग पत्थर के हो गए हैं, दस्तकों का कहता है। लोग तो इतने पत्थरों के हो गए, इतने पत्थर दे उनके दरवाजे खटखटा के, लेकिन उनको तो परवाह ही नहीं उनको। लेकिन एक हस्ती है जो, जिसके हमने उसका दरवाजा खटखटाए, उस पर दस्तक दे तो वो खोलता है। और वो तो हर वक्त अपना दिल और जान हमारे, और वो कौन है? खुदा यीशु मसीह, जो सूली के रास्ते। लेकिन उसका दिल पत्थर नहीं है। उस जितना मोम दिल कौन हो सकता है कि जिसने हमारे लिए अपनी जान देकर हमें निजात याफ्ता लोगों में शुमार। लोग पत्थर दे लोग हैं। बिल्कुल बहुत अच्छा लिखा नकीब आपने। हो गई है हर किसी पर अब सदाकत बेअसर। हम तो बिल्कुल सच्चाई की बातों पर, सदाकत की बातों पर बेअसर, कोई असर नहीं लेते। मैं जब ये शेर पढ़ रहा था, ये लिख रहा था, मैं सोच रहा कि हमारा वाद मुल्क है कि जिसके टीवी चैनल्स झूठ की मनाती करते हैं, सुबह उठते झूठ की कोई बुनियादी या गरीब आवाम के मतलब। और अब आवाम भी इतनी आदी हो गई है कि वो भी उनके झूठ को ही सच मानने शुरू हो गए हैं। तो इसलिए कि जो सदाकत की बातें हैं वो हम पर असर नहीं करती, सच्चाई की बातें हम पर असर नहीं। और यहाँ तक कि जिस यीशु मसीह ने हमारे लिए सलीब पर जान दे दी, उसकी सदाकत की बातों पर भी हम अमल नहीं करते। करते बहुत कुछ है, लेकिन हम उस सच्चाई की बातों पर अमल नहीं करते। हो गई है हर किसी पर अब सदाकत बेअसर। वक्त माजूम अशुफ्ता सरों का कहता है। इतना कुछ हो चुका है कि अब तो उस मुल्क में कत्ल करने वाले भी कम हो गए, मरने वाले भी कम हो गए। मतलब तो यही है कि वहशत माजूम अशुफ्ता सरों का कहता है कि दुनिया को इन्होंने मार दिया, खत्म कर दिया। कि अब जो इनको तो मारने के लिए भी अब शर्म नहीं आती कि अब तो जो सरों की कमी हो चुकी है। पता नहीं, मेरा जो मैं अपने हिसाब से कर, खौफ है हर राह में, और साहिबा कोई नहीं। बिल्कुल खौफ ही खौफ है। खौफ इतना तारीका भी, जैसे मैंने अभी कहा कि टीवी शुरू हो जाते हैं बोलने के लिए और खौफ की बातें ही करते हैं कभी भी। अभी देखो इलेक्शन हुआ तो खौफ मारने के लिए, खौफ छाने के लिए या खौफ फैलाने के लिए दो आदमी मार दे ताकि खौफ हो और हमारी बात को माने। ये तो है कि इतना खौफ तारी कर देते हैं ये लोग। है बेकसी की धूप, है काफलों का कहत है। काफलों की बात क्या है? वहां सच्चाई के काफले, वहां तो झूठ के काफले हैं। हवा रुक ऐदे मोहब्बत में लहू का नकीब हो, रोग अहदे मोहब्बत में लहू का नकीब। आशिक माकूफ हैं, आशिक माकूफ हैं, और लहू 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 सारी
اور عاشق معکوف ہیں اور سولیوں کا قحط ہے۔ تو سولیوں کا قحط ہے، سولی تو ایک ہی بار ہمارا منجی دو عالم چڑھ گیا تھا، اب تو سولیاں کر چڑھتے ہیں، اپنے آپ کو اس حوالے سے بہت کچھ کہتے ہیں، لیکن سولی پر کوئی نہیں چڑھتا۔ ہم اپنے آپ کو موسیٰ بھی مانتے ہیں، دانیل بھی، یہ شیروں، لیکن نہ کوئی شیروں کے خار میں جا سکتا ہے، نہ کوئی سولی پر چڑھ سکتا ہے، نہ ان سولیوں پر کوئی چڑھ سکتا ہے جو ہمارے خدا یسوع مسیح نے سولی کے راستے پر چڑھ، لیکن منہ سے کہنے کی باتیں ہیں۔ بہت اچھا لکھا نقیب آپ نے، ٹینا ولیم اٹلی سے، بہت اچھی پوسٹ، جھکی ہوئی گردن سے۔ میں پوری پوسٹ پڑھتا تو پھر دھیان دے کہ کیا مطلب ہے اس کا۔ جھکی ہوئی گردن سے اگر موبائل میں اجنبی لوگوں سے رشتے جوڑ سکتے ہیں تو حقیقی رشتوں کو نبھانے کے لیے ذرا سا جھکنے میں کیا قباحت ہے۔ بالکل، ہم فون پر ہی جھکے رہتے ہیں، اکثر میں بھی فیس بک پر سارا دن جھکا رہتا ہوں، کیونکہ کام ہی نہیں، شوق تیار کرنا، وہاں سے پوسٹیں ڈھونڈنی، اور ویسے بھی گھر میں بیکار ہوں، ٹی وی دیکھنا فیس بک پر، اور سیل فون تو میں تو کئی بار میں اکثر روڈ پہ جا رہا ہوں گاڑی پر، اور بی یا جوان لڑکا وہ فون پر دیکھ رہا ہے، اور اس کو نہیں پتا کہ گاڑی آ رہی ہے، اور کئی واقع فیس بک پر دکھاتے، کھمبوں سے ٹکرا جاتے ہیں، پھر جب اس کو ہارن دیتے پھر وہ دیکھتا ہے۔ اور کئی تو ایسے بدتمیز ہے، وہ برا مناتے ہیں کہ ہمیں کیوں ایسے ہارن دیا، کیونکہ یہاں ہارن بجانا بہت بہت شاد و نادر ہی ہارن بجایا جاتا ہے، کیونکہ لوگ یہاں پر ایسی کوئی بدتمیزی والی بات ہی تو یہ ہے کہ ہم موبائل پر گردن جھکاتے ہیں، لیکن اگر ہم اپنے رشتوں کے لیے تھوڑی سی گردن جھکا لیں تو اس میں کیا قباحت ہے، کیا مشکل ہے۔ رونی پال کی بڑی اچھی پوسٹ ہے، اور بالکل سچی اور اچھی پوسٹ ہے۔ غلام قوم کے معیار بھی عجیب ہوتے ہیں، اور بالکل 100% رونی آپ نے یہ پوسٹ لکھی ہے، غلام قوم کے معیار بھی عجیب ہوتے ہیں، شریف کو بیوقوف، بالکل 100%، کہ جو شریف لوگ ہم ان کو بیوقوف سمجھتے ہیں، اس کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، تو بیوقوف آدمی ہے، اس کو پیچھے کر کے بٹھا تو مکار کو چلاک سمجھتے ہیں، اور جو جھوٹا مکار منافق ہو ہم اس کو ہوشیار سمجھتے ہیں، ہم اس کی بڑی تعریفیں کرتے ہیں، اور قاتل کو بہادر اور مالدار کو بڑا آدمی سمجھتے ہیں۔ بالکل صحیح بات، مالدار کیسے بھی بن گیا، جو ہمارے ہی پیسے لوٹ کے، غریب لوگوں کی ہی لوٹ مار کر کے جو ہے وہ مالدار بن گیا، اور ہم اسی کی تعریفیں کرتے ہیں، ہم اسی کے غنی لوگوں کے گلے میں ہاتھ ڈالتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے، یہ ہمارے ملک کا معیار ہے، یہ ہماری قوموں کا معیار ہے جو ملک پاکستان میں رہتے ہیں، اور بالکل یہ ایسی باتیں ہوتی ہیں ہمارے ملک میں۔ راجہ مسیح کی بائبل مقدس سے حوالہ ہے، اور انہوں نے ہر ایک کلیسیا میں ان کے بزرگوں کو مقرر کیا، اور روزے سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کیا جس پر وہ ایمان لائے تھے، اور یہ حوالہ تھا اعمال 23 باب اور اس کی 14 آیت۔ بہت خوبصورت پاک کلام کی بات۔ اور آج کا شو میرا جو سولی کے راستے پر شو میرا 732 آج اختتام پذیر ہوا، اور آج جو میں نے پاک کلام سے حوالہ لیا تھا وہ زبور 41 اور اس کی 7 سے 9 آیات تک پڑھوں گا۔ مجھ سے دعوت رکھنے والے سب مل کر میری غیبیت کرتے ہیں، اور بالکل یہی تو ہوا تھا جو خدام یسوع مسیح کے ساتھ ہوا تھا، جو اس کے جانے والے بھی تھے وہ بھی پیچھے ہٹ گئے، اور انہوں نے بھی انکار کرنا ہی شروع کر دیا، اور اس کی پھر اتنے لوگوں نے کہ اسے سلیب دو، کیوں؟ اس لیے کہ وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ جو کچھ کر رہا ہے، جو معجزے کر رہا ہے، جو دنیا جو ہے وہ جھوٹوں سے نکل کر اس سچائی کی طرف چلی جائے، تو اس لیے وہ اس کی غیبیت بھی کرتے، اس کو برا بھلا بھی کہتے رہے، اس کو صلیب پر بھی چڑھا دیا،
وہ میرے خلاف میرے نقصان کے منصوبے بنتے، اور یہ بھی دنیاوی طور پر ہے کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف ہی منصوبے بنتے رہتے ہیں، چاہے وہ ہمارے لیے کتنا بھی اچھا انسان کیوں نہ ہو۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وہ تو برا لوگ لگ گیا ہے، برا روگ، بری بیماری لگ گئی ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کو تو برا روگ لگ گیا ہے، اب جو وہ پڑا ہے تو پھر اٹھے گا نہیں۔ اور یہ ہوتا ہے کہ جب بہت عمر رسیدہ ہو جاتے تو روگ تو بہت سارے لگ جاتے ہیں، اور پھر بالکل اس کو گھر والے بھی، رشتے دار، عزیز بھی چھوڑ دیتے کہ اب یہ تو بیکار ہو گیا ہے۔ تو اس لیے یہ بالکل اس دنیا کے ایسے وقت ہے تو ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ کیا ہوا، ساری زندگی جس نے اپنی اولاد کی خاطر، اپنے عزیز رشتے داروں کی خاطر قربانیاں دی، تو کیا ہوا، روگ تو سب کو لگنے ہیں۔ جب بھی جو جوان ہے اس نے بوڑھا بھی ہونا ہے، جو بچہ ہے جوان بھی ہونا ہے، پھر بوڑھا بھی ہونا ہے، اور اس کو روگ بھی لگنے۔ لیکن ہم ان باتوں کو نہیں یاد رکھتے کہ یہ جس کو آج روگ لگ گیا ہے، یہ کل یہ بھی جوان تھا، کل یہ بھی چھلانگے مارتا تھا۔ بلکہ میرے دلی دوست، بہت اچھی خدا کے پاک کلام کی بات ہے، بلکہ میرے دلی دوست جس پر مجھے بھروسہ تھا اور میری روٹی کھاتا تھا، وہ مجھ پر لات اٹھاتا ہے۔ تو یہ تو دنیا داری کی باتیں جو آج ہزاروں سال پہلے لکھی گئی تھی، اور آج وہ ساری باتیں اس دنیا داری میں پوری ہو رہی ہیں۔ خدا کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا مند آپ سب کو بڑی برکت دے، آمین۔ تو آج کا شو میرا اختتام پذیر ہوتا ہے، خدا آپ سب کو بڑی برکت دے، اور جتنے بھی اس وقت مجھے لائیو دیکھ رہے ہیں، خدا آپ سب کو بہت بہت برکت دے، ہر قسم کی وبا سے، ہر قسم کی دکھ تکلیف سے بچا کے رکھے، اور ہمارے ملک میں، خاص طور پر ملک پاکستان میں، پیارے پاکستان میں امن و سلامتی ہو۔ اور یہ جو سیاسی جنگ بہت بری طرح چل رہی کہ حکومت گھرانے کی، کبھی کسی نے اتنا شور شرابہ، اتنی جھوٹ کی باتیں، لیکن کبھی کسی نے غریبوں کے لیے لاکھوں کروڑوں روپے خرچ کر رہے جلسے جلوس نکالنے کے لیے، لیکن کبھی کسی نے کسی غریب کے لیے اگر وہ روٹی بھی دیتے تو ان کو دیتے ہیں کہ جو ان کے نعرے مارتے ہیں۔ تو خدا باب جی ان گندے اور برے لوگوں سے ہمارے غریب لوگوں کو نجات دے، اور ہمارے ملک میں امن و سلامتی پیدا کر۔ تیرا شکر ہو کہ تو ہر حال میں ہماری حفاظت اور نگہبانی کرتا ہے، آمین۔ گاڈ بلیس پاکستان، گاڈ بلیس جیسس لنک ٹی وی، آمین۔